नाज़रीन, वेलकम टू प्रोग्राम राह जीवन। और जीवन की इस राह में आज हमें ऑनलाइन ज्वाइन किया है मिस्टर पीटर भट्टी ने, जो कि चेयरपर्सन है ICB के, जो कनाडा में इस वक्त हैं, और उनके साथ पास्टर गजाला शफीक कराची से जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है, और नोरा खम्बल टोरंटो से इन्होंने हमें ज्वाइन किया है, कनाडा से, टोरंटो कनाडा से, और केरन फ्लेचर जो कि यूनाइटेड स्टेट्स से हमें इन्होंने ज्वाइन किया है। और आज हम इस प्रोग्राम में राज़ चमन में बातचीत करेंगे आरजू राजा के मुतालिक। जो ये केस है आजकल वर्ल्ड वाइड हर एक की ज़ुबान पर है। जहाँ पाकिस्तान का नाम है वहाँ आरजू राजा का नाम है, और जहाँ आरजू राजा का नाम है वहाँ पाकिस्तान का नाम ज़रूर आता है। तो सबसे पहले पास्टर गजाला शफीक, मैं आपको सैल्यूट करता हूँ कि आप आरजू राजा का वजूद बनी, उनकी आवाज़ बनी आरजू राजा की, और इसीलिए उस सारे केस को, सारी सिचुएशन को आप बेहतर तरीके से हर जगह पे प्रेजेंट कर पाई हैं। क्योंकि अगर आप उसका वजूद ना बनती, उसकी आवाज़ ना बनती, तो शायद इसकी आज सिचुएशन जो थी वो फ़र्क होती। क्योंकि सोशल मीडिया और दीगर सोर्सेज के हवाला से हमें बहुत सारी इस केस के हवाला से लेटेस्ट बातचीत मिलती रहती है, लेकिन आप हमें बताइए, क्योंकि आप डे फर्स्ट से आरजू राजा के साथ हैं, अभी करंट सिचुएशन जो है वो क्या है आरजू राजा केस की? जी, लास्ट हेयरिंग 9 नवंबर को हुई थी हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट में जो केस दायर किया है वो आरजू ने किया है, उसमें पेटिशनर आरजू है, जिसमें उसकी प्लेंट ये थी कि मैंने शादी की है, मैं 18 साल की हूँ और मुझे खतरा है अपने वालिदैन से कि ये मुझे और मेरे हस्बैंड को मरवा देंगे। ये आरजू की पेटिशन थी जिसमें हम जवाब दे रहे हैं। तो 9 तारीख को जब उसका मेडिकल रिजल्ट आया था, तो उसके मुताबिक ये साबित हुआ था कि जो उसका स्कूल का, चर्च का और नादरा का रिकॉर्ड है, उसके मुताबिक उसकी उम्र 14 साल ही बनती है। तो वो 14 साल के बच्चे की शादी पाकिस्तान में, बिलखुसूस सिंध में अलाउ नहीं है। ये जुर्म है, गैर कानूनी है। इस वजह से जज साहब ने यह हुक्म दिया था कि जो चाइल्ड मैरिज रेस्ट्रेंट एक्ट 2013 है, उसकी क्लॉज 3, 4 और 5 के मुताबिक कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए, और उन तमाम फैसिलिटेटर्स को जिन्होंने ये शादी अंजाम देने में वो फैसिलिटेट किया, उनके खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई हो। और नेक्स्ट डेट ऑफ हेयरिंग जो है 23 नवंबर मुकर्रर की गई है हाई कोर्ट में। लेकिन नीचे वाली जो कोर्ट है, जिसको ट्रायल कोर्ट कहा जाता है या लोअर कोर्ट कहा जाता है, उसमें केस रोजाना की बुनियाद पे चल रहा है। जो मौलवी है उसने प्री अरेस्ट बेल ले ली थी, इंटरम प्री अरेस्ट बेल ली थी। कल उसकी बेल लगी हुई है 16 तारीख को ट्रायल कोर्ट में फॉर कंफर्मेशन। इसी तरह वो जो अली अजहर है, उसके जो भाई दोनों, उनको शुरू में अरेस्ट किया गया था, लेकिन जब हाई कोर्ट ने 27 तारीख को ये कहा था कि ये न्यूली वेड वाइफ है और उसको प्रोटेक्शन दी जाए, और उसकी बेसिस पर उन दोनों भाइयों को जमानत मिल गई थी। अब उनकी भी बेल कैंसिलेशन की एप्लीकेशन लोअर कोर्ट में लगा दी है हमारे एडवोकेट जबरान नासिर ने। इसी तरीके से जो अली अजहर है, क्योंकि वो अरेस्ट और पहले रिमांड पे था, लेकिन लास्ट तारीख में उसको जुडिशियल रिमांड पे उसको जेल कस्टडी कर दी गई थी, और उसने भी बेल अप्लाई कर दी है। तो 4 मुख्तलिफ चीजें हैं जो इस वक्त सुबह कल लोअर कोर्ट में जो है कोर्ट में उस पर कानूनी बहस होगी, और जो हमारी कोशिश होगी कि जिन लड़कों की जमानत होगी उनकी जमानत कैंसिल करवाई जाए, मौलवी को भी जमानत ना दी जाए, और जो दूसरे फैसिलिटेटर हैं उनके खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई की जाए। लोअर कोर्ट में केस चलता जा रहा है, लेकिन
हाई कोर्ट की जो तारीख है 23 है और 9 तारीख को आरजू से जब पूछा गया था तो आरजू ने कहा था, कोर्ट ने पूछा था कि आप क्या वालिदैन के साथ जाना चाहती हैं या शेल्टर जाना चाहती हैं। तो आरजू ने कहा नहीं, मुझे मेरे हस्बैंड के साथ जाना है। तो हस्बैंड को तो उन्होंने कह दिया कि ये गैर कानूनी कार्रवाई है और उसको तो वो मिल भी नहीं सकती, पाबंदी लगा दिया कि वो नहीं मिल सकती उसको। लेकिन वो जाहिर है उसका ब्रेन वॉश किया हुआ है, छोटी बच्ची है, उसको तो ना लीगल चीजों की समझ है और ना मेरा ख्याल है जो कुछ हो रहा है वो उसके अभी पल्ले पड़ रहा होगा कि इतना प्रेशर है। और कल परसों वालिदैन मिले हैं ट्यूसडे को, ये जो अभी ट्यूसडे गुजरा है, लेकिन उसके बाद पता चला कि उसको कोरोना हो गया है। तो कोरोना की वजह से उसको आइसोलेशन में डाल दिया गया है और अब वो किसी से मिल नहीं सकती। पास्टर गजाला, मेरा आपसे यहाँ पे क्वेश्चन है कि क्या जब वो कहते हैं जो स्टाफ है हॉस्पिटल का या दीगर स्टाफ है जो सारे केस में इन्वॉल्व हैं, क्या उन्होंने कोई कॉन्फर्मेशन दी है आपको कोरोना वायरस पॉजिटिव की? देखें, वो जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है उसने भी ये रिपोर्ट जो है फाइल में लगाई है, अभी तक हमने खुद नहीं देखी। लेकिन जो पनाह शेल्टर की जो इंचार्ज हैं और जो कमीशन की इंचार्ज है माजिदा रिजवी साहिबा, वो हमारी बहुत अच्छी वाकिफ है, बहुत हमारा उनसे करीबी ताल्लुक है और दोनों के साथ, वो दोनों ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट भी हैं और सेंसिटाइज भी हैं। तो उनसे हम तवक्को नहीं करते, कतन तवक्को नहीं करते कि वो किसी किस्म की गलत बयानी से काम लेंगी। वो सच बोलेंगे और वो बच्चे की वेल बीइंग के लिए काम कर रहे हैं और उसको साइकोथेरेपी भी दी जा रही है। लेकिन अब जो है कोरोना की वजह से उसको आइसोलेशन में डाला गया है। जी, थैंक यू पास्टर गजाला। सिस्टर नौरा कंवल, आपकी तरफ मैं आऊँगा। क्या आप बताएं कि जब ये एक ऐसी सिचुएशन है कि अब 12 से 14 इवन 15-16 साल का बच्चा जो है, बच्चा है या बच्ची है, उसको तो अभी तक अपने ही रिलीजन की सही तरीके से समझ नहीं होती, या वो उस बात को कि वो ये डिसाइड नहीं कर पाता क्योंकि उससे समझ नहीं है। जहाँ जिस रिलीजन में, किसी भी रिलीजन का बच्चा आप ले लें, उसको पता ही नहीं है। तो यहाँ पे ये जो सिचुएशन है, आप इसके बारे में क्या कहेंगी? ओके, तो जो आपका सवाल है कि ये इतनी छोटी सी बच्ची, बिल्कुल आपने ये ठीक कहा है, क्योंकि जाहिर सी बात है वो सिर्फ 13 इयर्स ओल्ड है, तो उसे खुद अपने अपनी ओन रिलीजन के बारे में शी इवन दो वो चर्च जाती हैं एंड एवरीथिंग, ऑल्टर सर्वर भी हैं वो, एंड शी अपने रिलीजन के बारे में उसको इतना नहीं था। हाउ कैन शी एक्सेप्ट इस्लाम? डजंट नो, उसको कुछ नहीं पता इस्लाम के बारे में, तो वो किस तरह एक्सेप्ट कर कह रहे हैं ये लोग कि उसने एक्सेप्ट किया है? ये हमें ये बात हमें आई डोंट थिंक इज करेक्ट, ये बात बिल्कुल सच नहीं है, मानने में नहीं आती बात। बिल्कुल आपने सही कहा। मिस्टर पीटर भट्टी, आपकी तरफ आऊँगा। आप आईसीबी के चेयरमैन हैं और अभी तक बेशुमार केसेस में से गुजरते हुए, उनको फेस करते हुए, उनको डील करते हुए आज आप आरसू राजा तक भी पहुंचे हैं। अभी तक जो पिक्चर सामने आई है या सिस्टर पास्टर गजाला साहिबा ने जो कुछ बयान किया है, आपको क्या होप नज़र आ रही है फ्यूचर में या कल के बारे में? आप कुछ कह सकते हैं इसके बारे में? हाँ जी पास्टर जी, सबसे पहले तो मैं आपके राह जीवन रेडियो टीवी का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, जिन्होंने हम सबको मौका दिया कि हम आपके इस प्लेटफॉर्म पे आकर आपका शुक्रिया अदा कर सकें। दूसरा, मैं सिस्टर गजाला का खास तौर पर शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, जिन्होंने पहले दिन से लेकर इस फैमिली के साथ अपनी वाबस्तगी शो की और अपनी तन जन की तमाम जो भी काविशें हैं इन फैमिली के साथ लगाई। हम इनको सलूट पेश करते हैं और इसके साथ वकील जबरान को भी सलूट पेश करते हैं और उनको अप्रिशिएट करते हैं कि वो हक और सच के लिए खड़े हैं और हक सच के लिए वो अपनी बात को मतलब आगे करने के लिए कंटिन्यू कोशिश कर रहे हैं। इसके साथ साथ मैं ये आपको बताता हूँ, अब आपके सवाल की तरफ आता हूँ, वो ये है कि ये देखें जो आपने सवाल किया है कि भाई
یہ تو ابھی کیونکہ کیس ہائی لائٹ ہو گیا ہے اور بہت زیادہ ہائی لائٹ ہوا ہے. جب تک یہ ہائی لائٹ نہیں ہوا تھا نہ کسی کیس میں راجے کی سنوائی ہوئی ہے، نہ ہی کسی کورٹ میں اس کی سنوائی ہوئی ہے اور نہ ہی اس کے ساتھ کوئی لگا ہے. میرا اپریشیٹ کرتا ہوں آج چیف جسٹس کو اور جتنی بھی پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، ہماری کمیونٹی کی لیڈرشپ ہے، لیکن میرا یہ سوال ہے کہ کیا پاکستان میں خاص طور پہ ہم جو مسیحی اور دوسرے دیگر ڈفرینٹ مائنورٹیز کے لوگ ہیں، وہ ان کو اپنے لیے یا اپنے خاندانوں کے لیے اپنے بچوں کو انصاف لینے کے لیے کیا ہر وقت اتنی ہی جدوجہد کرنی پڑے گی، اتنا ہی اسٹرگل کرنی پڑے گی؟ ہماری کتنی ساری اور بچیاں ہیں جن کا ڈیلی بیسس پہ کڈنیپ کیا جاتا ہے، کنورشن کی جاتی ہے اور ابڈکشن کی جاتی ہے، اور وہ بیچاروں کا کسی طرح کا نام تک بھی نہیں کوئی لیتا. اب میرا یہ سوال ہے کہ جب یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، ہم پہلی تو بات یہ ہے کہ آرزو کی طرف ہی آتے ہیں. آرزو کا جو کیس اب ڈائریکشن پہ چل نکلا ہے، ہمیں امید ہے کہ اس کو جسٹس ملے گا، اور اس میں تمام ان آفیشلز کو جو اس میں انوالو ہیں اور جسٹس دلانے کے لیے کوشش کر رہے ہیں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں، مبارکباد دیتا ہوں. لیکن میں یہ ساتھ ساتھ اپیل کرتا ہوں کہ پاکستان کے مسیحی محکوم ہیں، مظلوم ہیں، اب ڈپریسڈ ہیں. ہر شخص اتنی زیادہ آواز نہیں اٹھا سکتا. ہمارے پاکستان کے جو حکمران ہیں، جو اہل وقت ہیں اور جن کے اختیار ہے، ان کو چاہیے کہ وہ اس طرح کا کوئی حکمت عملی واضح کریں جس سے ہمارے جیسے مائنورٹیز کے لوگ اپنے آپ کو محفوظ محسوس کریں اور وہ یہ سمجھیں کہ اگر ہم غریب ہیں، ہم مجبور ہیں، ہم بے بس ہیں، لیکن کوئی نہ کوئی اقتدار اعلیٰ میں ہمارے ساتھ ہے اور ہمیں ناانصافی سے ہمارے ساتھ سلوک نہیں کیا جائے گا بلکہ ہمیں انصاف مہیا کیا جائے گا. جی تھینک یو مسٹر پیٹر، تھینک یو ویری مچ. پاسٹر غزالہ، آپ کی طرف واپس میں آؤں گا کہ میرا آپ سے بلکہ عروج کے پیرنٹس سے میرا سوال ہے، چاہے عروج کی ماں سوال جواب دے یا اس کے والد جو ہے وہ جواب دے، کہ آج کے بعد انہیں کل آنے والا ویک جو ہے اس میں کیا کچھ نظر آ رہا ہے؟ کیا کوئی بہتری کی ہوپ ہے ان کے پاس؟ جی سلام سر جی، سب کو پورے گروپ کو میری طرف سے سلام. وہ نظر تو ابھی کچھ بھی نہیں آیا کہ سیٹرڈے کو گئے تھے تو انہوں نے یہ پیغام دیا تھا کورونا کا. ابھی یہ پیر کا 23 تاریخ کا ہے کہ 23 تاریخ کو خدا جو ہمارے حق میں فیصلہ سنائے گا، اسی پہ امید پہ بیٹھے. مسٹر پیٹر، آپ کی طرف آؤں گا میں واپس کہ جب تک وہ ہمیں دوبارہ جوائن کرتے ہیں، آپ یہ بتائیے کہ ابھی تک جو میں نے اس کیس کو آبزرو کیا ہے وہ بہت سارے لوگوں کی زبان پر یہی بات ہے کہ پیپرز میں گورنمنٹ آف پاکستان کے جو لاز ہیں وہاں پہ سب کچھ موجود ہے، ہر کمیونٹی کے لیے بھی ہے، ہر شہری کے لیے سب کچھ موجود ہے، لیکن کسی چیز کا، کسی ایکٹ کا امپلیمنٹ نہیں ہے. تو اس کے بارے میں آپ کیا کچھ کہنا چاہیں گے؟ یہ آپ نے جو بات کی ہے وہ بالکل صحیح کی ہے، اور ہماری جو بدقسمتی ہے وہ یہی ہے کہ ہمارے لیے تمام قوانین موجود ہیں جو ہمیں پاکستان میں ایز اے سٹیزن، ہمیں ایز اے شہری ہمیں وہ رائٹس دیتے ہیں، لیکن انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ ان پہ امپلیمنیشن نہیں ہوتی. امپلیمنیشن جب تک نہیں ہوگی ان قانون کا کیا فائدہ؟ اگر ہمارے لوگوں کو اسی طرح ہی ہر روز اس طرح کے حالات سے گزرنا پڑے گا تو ان قانون کو وہاں پہ کاغذوں میں رکھنے کا تو کوئی جواز نہیں ہے. میری حکومت اعلیٰ سے یہی درخواست ہے کہ پاکستان کے مسیحی پاکستان کے شہری ہیں، انہوں نے پاکستان کے لیے قربانیاں دی ہیں، ان کے آباء و اجداد نے قربانیاں دی ہیں، اور اگر ہم غریب ہیں، ہم مجبور ہیں، تو ہمارے ساتھ کھڑے ہوں، اور جب کبھی بھی ہمیں انصاف کی ضرورت پڑے تو ہمیں انصاف مہیا کیا جائے، ہمیں
बराबर का शहरी तस्लीम किया जाए और हमें हर केस के लिए आरजू जैसी मेहनत ना करनी पड़े। जी, थैंक यू वेरी मच मिस्टर पीटर भट्टी। सिस्टर केरन फ्लेचर, आपकी तरफ मैं आऊँगा। आई डोंट नो कि आपको कितना अरसा हुआ है यूनाइटेड स्टेट में, लेकिन मुझे 20 साल हो गए हैं कनाडा में रहते हुए तकरीबन। तो मैं ये महसूस करता हूँ कि जब मैं यहाँ पे आया तो मुझे कोई नहीं जानता था गवर्नमेंट लेवल पे, सिवाय उस एप्लीकेशन के जो मैंने पाकिस्तान में रहते हुए यहाँ पे आने के लिए इमिग्रेशन के लिए दी थी। वो सब कुछ पेपर्स में था, और उन्हीं पेपर्स की वो जो रिक्वेस्ट आप उसको समझ लें, एप्लीकेशन कहें, कुछ भी कहें, तो उसी की बेस पे आज तक मेरा और मेरे ख़ानदान का, मेरे बच्चों का सब कुछ जो है वो ठीक ठाक चल रहा है। रिस्पेक्ट भी है, हर काम जो है प्रॉपर तरीके से हो रहा है। आप अपने एक्सपीरियंस से कहिए कि ये जो हुकूमतें, ये जो मुल्क हमें जानते भी ना थे, वो हमें इतनी इज्जत दे रहे हैं, और एक शहरी जो है अपने ही मुल्क में वो क्यों इतना दर बदर हो जाता है, क्यों इतना कमज़ोर हो जाता है, क्यों उसकी आवाज़ कोई नहीं बनता। कोई से मुराद मेरा कानून है, या जुडिशरी सिस्टम है, या पुलिस है, या कोई भी है। आप इसके बारे में क्या कहेंगे? देखें, जो पाकिस्तान में रहने वाले जो माइनॉरिटीज हैं, वो तो हमेशा, चाहे वो किसी भी ओहदे पर पहुंच जाएं, वो माइनॉरिटीज ही रहेंगे, यू नो। तो यहाँ तक आप कह रहे हैं कि आपको 20 साल में, मुझे यहाँ 11 इयर्स हो गए, 10 इयर्स हो गए यूनाइटेड स्टेट्स में, ऑलमोस्ट 11, और मेरा आधी से ज्यादा जिंदगी वहां पे गुजरी है, सिर्फ 10 इयर्स। लेकिन वहां के सिस्टम में और यहाँ के सिस्टम में, इवन दो हम यहाँ पर आए हैं, हम इमिग्रेंट्स हैं, लेकिन हमें ज्यादा फैसिलिटीज और हर चीज हमें ज्यादा यहाँ पर मिली है बनिस्बत when हम जब पाकिस्तान में थे। हमें माइनॉरिटीज को आप देख लें, कभी किसी बहुत ज्यादा ऊंचे ओहदे पे आपने बहुत कम देखा होगा। तो आप इसी बात से अंदाजा लगा लें कि वहां से लोग यहाँ पर क्यों आते हैं, क्योंकि यहाँ पर लाइफ बेटर है लोगों के लिए, हमें सेफ्टी है यहाँ पे। मैं खुद वहां से अपने बच्चों को लेकर, वहां से मेरी दो बेटियां माशाल्लाह से, दोनों बेटियों को लेकर मैं वहां से क्यों निकली हूँ, क्योंकि मैंने वहां के हालात देखे थे। हमारे आने से थोड़े टाइम पहले एक फैमिली थी, जानने वाले थे, उनके बच्चों के साथ एक हादसा हुआ था। वो हादसा रखते हुए दिमाग में मेरे हस्बैंड और मैंने डिसाइड किया कि हम वहां से निकल के इधर आएंगे, क्योंकि वो, हालांकि हमारे पास वहां पर अपनी जॉब्स अच्छी थी, सब कुछ अच्छा था, लेकिन हमने यहाँ पर आके स्क्रैच से स्टार्ट किया, बिल्कुल फ्रॉम स्क्रैच स्टार्ट किया। लेकिन आज माशाल्लाह से बच्चे भी हमारे सेट हैं, हमें किसी बात की इधर परेशानी नहीं है कि, लेकिन मैं वही सोचती हूँ कि अगर मैं पाकिस्तान में होती तो आई डोंट नो मैं किस, मैं मतलब मुझे नहीं लगता, मेरी बेटियां जवान हो गई हैं, तो मेरे ख्याल से मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट होता है कि मैं अपनी बच्चियों को, मैं सुकून की नींद सो सकूं कि मेरे बच्चे स्कूल जा रहे हैं, जॉब पे जा रहे हैं। मुझे नहीं पता, मैं आई डोंट थिंक मैं कंफर्टेबल या यू नो रह सकती कि मेरे बच्चे वहां पे, मेरे बच्चे खुद कॉन्वेंट स्कूल्स में जाते थे वहां पे, और वहां पे भी इतने प्रॉब्लम्स होते थे। आई थिंक मैंने जिंदगी का सबसे बड़ा डिसीजन और बेस्ट डिसीजन ये लिया है कि मैं वहां से निकल के। बिल्कुल ठीक कहा आपने सिस्टर केरन, और ये असल बात जो है कि जो कुछ कानून में होता है उसको इम्प्लीमेंट किया जाता है, एक यानी कंट्री के हर तबके के अफराद के लिए, यानी उसमें कोई डिफरेंस नहीं आता, उसमें कोई कमी बेशी नहीं होती। पास्टर गजाला, आप मेरी आवाज़ सुन रही हैं? जी जी, मैं सुन रही हूँ। मैं वापस आपकी तरफ आऊँगा। आप थोड़ी सी रहनुमाई कीजिए, क्योंकि आप ही हैं वो फर्स्ट पर्सन, और हर शख्स जो है इस वक्त आपको सैल्यूट कर रहा है, और मेरा सैल्यूट भी कबूल कीजिए कि अभी क्योंकि इतनी सारी चीज़ें सामने एकदम से डिफरेंट एंगल से भी आना शुरू हो गई हैं, और मुझे बहुत अफसोस हो रहा है ये आज अभी कोरोना का सुन के, क्योंकि ये किसी भी वक्त जो है वो सिचुएशन जो है वो ट्विस्ट ले सकती है। दिस इज़ वेरी क्लियर। खुदा करे कि ऐसा ना हो, हमारी दुआएं और कोशिशें इसी में हैं कि खुदा सब कुछ क्लियर रखे।
لیکن آپ چونکہ ڈائریکٹلی ہر چیز کو فیس کر رہی ہیں تو ان بہت سارے سوالات میں بہت ساری نئی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آ گئی ہیں. اب آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ دیکھیں میں سب جو ساتھی ہیں اس وقت، یہ پہلا کیس تو نہیں ہے، یہ تو آئے روز یہاں پر ہو رہا ہے جی. اور یہ کیرن نے کہا کہ وہ ملک چھوڑ کے چلی گئی ہیں. دیکھیں جن کے پاس 4 پیسے ہیں، جو ویل آف ہیں، وہ تو ملک چھوڑ کے چلے جائیں گے، لیکن زیادہ جو 99% ہمارے کرسچن لوگ ہیں وہ غریب ہیں اور ان کی وسائل محدود ہیں، وہ ملک نہیں چھوڑ سکتے. یعنی وہ بات تو ہو رہی تھی کہ ملک کا جو قانون ہے ہے اس کو امپلیمنٹ ہونا چاہیے ہر حال میں اور ہر شخص کے لیے یکساں ہونا چاہیے، وہ بات ہم اس لیول پہ کر رہے تھے. جی پلیز گو اہیڈ. بالکل، جب آپ ایک ملک کے شہری ہیں تو قانون سب کے لیے یکساں ہوتا ہے. تو ہمیں اس مائنڈ سیٹ کو چینج کرنے کے لیے جدوجہد کرنا ہے، ہمیں اس مائنڈ سیٹ کے خلاف کھڑے ہونا ہے، ہم نے نشاندہی کرنی ہے ان چیزوں کی. اب دیکھیں جب آرزو کا کیس ہوا، لوگ باہر نکلے، لوگوں نے بات چیت کی، لوگوں نے شور مچایا، لوگوں نے حکومت سے سوال پوچھے، عدلیہ سے سوال پوچھے، پولیس سے سوال پوچھے، تو وہی ساری چیزیں سیدھا ہونا شروع ہو گئی جو ساری ٹیڑھی تھی. وہ جو 11 نومبر کو تاریخ تھی وہ ایک دم پلٹ کے 2 نومبر پہ آ گئی، پھر 5 نومبر کو ہوئی، پھر 9 نومبر کو ہوئی. یعنی جب آپ اپنے حق سے واقف ہوتے ہیں اور آپ کو اپنا حق لینے کے لیے جدوجہد کرنا آتی ہے تو پھر حق ملنا شروع ہو جاتا ہے. اور زیادہ تر تو ہمارے لوگ اگنورینٹ رہتے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا، اس وجہ سے پھر دبانے والا اور زیادہ دباتا جاتا ہے. یہ تو جو مائنڈ سیٹ ہے یہ صرف ٹھیک ہے، ہماری جو کرسچن بچیاں اور وہ ہندو بچیاں زیادہ اس کا شکار ہوتی ہیں کیونکہ ان کو ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ یہ تو غریب ہے، ان پڑھ ہے، ادھر سے کون سی ہمیں کوئی مخالفت کا سامنا کرنا پڑنا ہے. اسی لیے وہ غریب کی بچی کو اٹھاتا ہے، 45-50 سال کا بوڑھا بندہ، اور اٹھا کے تو اس کا پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ اسلام کی سند لینا، اور اسلام کی سند لے کر اس اپنے گناہ کو یا غیر قانونی شادی کو یا غیر قانونی عمل کو یا ریپ کو ایک لیگل شکل دینے کی کوشش کرنا. فورس کنورشن تو صرف ایک ان کو کیا کہیں کہ ایک چہرہ چھپانے کی جگہ مل گئی ہے، یا اس قانون کے فورس کنورشن کا سہارا لے کر یا لفظوں کا سہارا لے کر یہ کم عمر بچیوں کو درندگی کا نشانہ بناتے ہیں، یہ ان کے ساتھ زنا کرتے ہیں، ریپ کرتے ہیں، اور یہ اپنے دین کو، دین اسلام کو وہ خود بدنام کرتے ہیں. اس وجہ سے پاسٹر فضالہ یہ بتائیے کہ میں نے سوشل میڈیا پہ بہت لوگوں کو جو مسلم لیڈر ہیں ان کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ یہ جو فورسڈ کنورژن ہے یہ بالکل غلط بات ہے اسلام کے مطابق. میرا سوال آپ سے ہے کہ آپ کے ارد گرد جو ایک حلقہ ہے اس میں یہ بات کہاں حد تک ایکسیپٹ کی جا رہی ہے؟ جن لوگوں سے زیادہ تر آپ کا بالخصوص اس فیملی سے کی بات میں نہیں کر رہا، لیکن تو بھی آپ کے حلقہ احباب میں جو دوسرے مسلم ہیں وہ کس حد تک اس بات کو تسلیم کرتے ہیں؟ دیکھیں جو پڑھا لکھا طبقہ ہے وہ سارے کا سارا آپ کے شاید اگر آپ اسے فالو کر رہے ہیں، فیڈرل گورنمنٹ سے بھی لوگ آئے، پروونشل گورنمنٹ سے آئے، اور ریلیجس نہ صرف ہماری پارٹی کے کرسچن ایم پی اے بلکہ تمام جو مسلمان لیڈرز اور پڑھے لکھے لوگ ہیں انہوں نے سولیڈیرٹی کا اظہار کیا. انہوں نے ان دونوں ماں باپ کے ساتھ اظہار ہمدردی کیا کہ آپ کی بچی کے ساتھ ناجائز ہوا ہے، غلط ہوا ہے. بلکہ کچھ اچھے پولیس آفیسرز بھی وہ بھی یہ بات ایڈمٹ کر رہے تھے کہ بچی کے ساتھ غلط ہوا ہے. اب جو پڑھے لکھا طبقہ وہ تو ہمارے ساتھ کھڑا ہے، لیکن جو نارمل طبقہ وہ تو وہ کہتے ہیں نا خنجر لے کر کھڑے ہیں
وہ تو ہر وقت یہی اس میں ہے کہ جی وہ بچی مسلمان ہو گئی ہے، اب وہ شرعی طور پر اس کی بیوی ہے، اور اسلامک جو لا ہے وہ جو اجازت دیتا ہے، وہ اب دوسرا رخ اس کو چیزوں کو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن عدالت سے ہمیں امید ہے کہ وہ صحیح سمت چل رہی ہے، اور صحیح سمت میں چلتے ہوئے وہ جو ایکسٹریمسٹ لوگ ہیں جو نفرت کو بوتے ہیں اور نفرت کا بیج بانٹتے ہیں، عدالت ان کو پیچھے کر کے بڑے سلیقے سے آگے بڑھ کر جسٹس انشور کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اور ہم اس سے پر امید ہے کہ جسٹس انشور کیا جائے گا. پاسٹر غزالہ، آپ کی طرف میں دوبارہ آپ سے کوشچن ہے کہ آرزو راجہ جب کہ اس سے یہ کیس شروع ہوا ہے، آپ ڈے فرسٹ سے ساتھ ہیں، اور کچھ ہی دنوں کے بعد یہ کشمور میں 4 سالہ بچی کا جو واقعہ ہوا ہے، تو کیا اتنے سارے عرصے میں جتنے بھی دن آج گزر گئے ہیں، کیا آپ کی پرسنل لائف کو کوئی تھریٹننگ یا آپ کی فیملی کو کسی قسم کی کوئی پرسنل مشکل پیش تو نہیں آئی؟ دیکھیں، تھریٹ تو موجود ہے، لیکن یہ میں دوبارہ کہہ رہی ہوں کہ یہ پہلا کیس نہیں ہے، میں تو کرتی رہتی ہوں، اور تھریٹ تو میرے لیے تو ہمیشہ سے موجود ہے. لیکن مجھے یہ بھی پتا ہے کہ اچھے لوگ موجود ہیں، اچھے آفیسرز موجود ہیں، اور ان سے ہم نے انصاف لینا ہے. ابھی ایک بچی نیہا ہے، سیم ان کا بھی آرزو جیسا کیس ہے، 14 سال کی وہ بچی تھی، جی. اس کو بھی ایسے ہی زنا کرنے کے بعد پھر شادی، پھر قبول اسلام، اور سارا وہ بچی کے والدین تو ہمت ہار گئے اور انہوں نے مسلمانوں کا ساتھ دیا، اپنی بیٹی کو چھوڑ دیا. لیکن نیہا کو پچھلے سال 12 مئی سے میں لے آئی، وہ میرے ہی پاس ہے اور میں ہی اس کا کیس لڑ رہی ہوں، اور وہ روز ڈان میں رپورٹ ہو رہا ہے، پچھلے مہینے کی 24 کو، 26 کو، 28 کی ڈان کو، اور ابھی 11 تاریخ کو بھی ڈان میں رپورٹ ہوا ہے. تو بات یہ ہے کہ تھریٹ مجھے تو فیس کرنا آتا ہے، کیونکہ میں پڑھی لکھی ہوں، میں ایکٹیوسٹ ہوں، میرا اپنے مسلمان دوستوں سے اچھا اور اچھے روابط ہے. لیکن جو عام لوگ ہیں، جیسے یہ آرزو راجہ کے والدین ہیں جو ان پڑھ ہیں، یہ تو اس تھریٹ کو ڈیل نہیں کر سکتے، نہ ان کو طریقہ آتا اس تھریٹ کو ڈیل کرنے کا، نہ ان کے پاس وہ اپنی وہ میرا خیال ہے انٹرنل پاور بھی اتنی نہیں ہوگی، یا کمٹمنٹ اتنی نہیں ہوگی کہ وہ اس ڈر کو کا مقابلہ کر سکے. اسی وجہ سے مجھے انہیں ان لوگوں کو اپنا گھر چھوڑنا پڑا، اور میں ان کو اپنے ساتھ رکھا ہوا اپنے گھر میں. اگر یہ تھریٹ کا مقابلہ کر سکتے تو پھر شاید وہاں گھر نہ چھوڑتے. ابھی بھی یہ روزانہ کتے کو کھانا ڈالنے جاتے ہیں، پولیس ساتھ جاتی ہے، میری فیملی میں سے کوئی نہ کوئی ساتھ جاتا ہے، گاڑی پہ لے کر جاتے ہیں. تو اس وقت تک ہمارا دل دھڑکتا رہتا ہے جب تک یہ واپس نہیں آ جاتے، کیونکہ کسی وقت بھی کوئی آگ لگا دے، کوئی حملہ کر دے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو تھریٹ تو موجود ہے، لیکن اسی تھریٹ کے ہوتے ہوئے ہی ہم نے انصاف کی بھی جدوجہد کرنی ہے، اور ہمیں اداروں تک اپنی بات بھی پہنچانی ہے. جی، تھینک یو ویری مچ پاسٹر غزالہ. مسٹر پیٹر، آپ کی طرف آؤں گا. آپ یہ بتائیے کہ آپ چونکہ چیئر پرسن ہیں ICV کے، تو آپ نے آئی نو کہ بہت ساری کوششیں آپ نے کی ہیں، اور آپ کی کاوشوں کو بھی سراہا جا رہا ہے، وہ بھی قابل اعتراف ہیں. آپ ایسے پیرنٹس کو جو جیسا کہ پاسٹر غزالہ نے جن کا حوالہ دیا کہ ہر شخص جو ہے اس کو فیس نہیں کر پاتا یا کر سکتا، آپ ان لوگوں کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ اور حکومت پاکستان یا وہاں کا جو پڑھا لکھا طبقہ ہے، خواہ وہ کرسچن ہے، خواہ وہ مسلم بھائی ہیں، آپ 1-2 منٹ میں اس کو کیسے سبمٹ کریں گے؟ تھینک یو جوید بھائی دوبارہ میری طرف آنے کے لیے. میں جیسے آرزو کے پیرنٹس ہیں یا اس طرح کے اور سارے پیرنٹس ہیں، نیہا کے پیرنٹس ہیں، مائرہ شہباز کے پیرنٹس ہیں، اما یونس کے پیرنٹس ہیں، ان کو میں یہی اپنی طرف سے ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان ہمارا کنٹری ہے، پاکستان کی ہماری ماں ہے، اس پہ ہی ہمیں انصاف چاہیے.
آپ اپنا Yes. دل نہ کریں, آپ وہاں پہ رہیں اور اپنا انصاف مانگیں. اس انصاف کے حصول کے لیے آپ کو جو بھی ہماری مدد درکار ہے, ہم تہ دل سے اپنے لوگوں کے ساتھ, اپنی کمیونٹی کے ساتھ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. اور جب تک آپ کو انصاف نہیں ہوگا ملتا, ہم آپ کے ساتھ کھڑے رہنے کے لیے تیار ہیں. دوسرا یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ انصاف کے حصول کے بعد اگر آپ یہ محسوس کرتے ہیں کہ پھر بھی ہماری زندگی وہاں پہ مشکل میں ہے اور ہمارے کسی وقت بھی کچھ بھی واقعہ ہو سکتا ہے, تو ہمارے ساتھ آپ رابطہ قائم کریں. جس طرح ہم نے بہت سارے ہزاروں لوگوں کی پہلے مدد کی ہے, ہم اپنی دل سے اپنی طاقت کے مطابق جو بھی ہم سے بن پڑا ہم ان کے لیے مدد کریں گے. لیکن اس کے لیے کوئی وعدہ نہیں ہے, کوئی کمٹمنٹ نہیں ہے. یہ وقت اور حالات کے ساتھ ساتھ جیسے ہوگا ویسے کریں گے. جی, ویل سیڈ مسٹر پیٹر بھٹی. اور میں آخر میں, کیونکہ وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں زیادہ دیر آپ کے ساتھ ٹھہر سکوں, مسٹر پیٹر بھٹی, آپ کا, پاسٹر غزالہ شفیق, سسٹر نورا کنول اور سسٹر کیرن فلیچر, آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اور ہم سب کی دعائیں ہیں پاسٹر غزالہ, ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں کہ خداوند اس سارے معاملے میں آپ کی دن اور رات مدد کرے, حفاظت و نگہبانی کرے, اور ایسی روح, عقل, دانائی اور حکمت سے آراستہ کرے کہ وہ بیٹی جو ہے وہ واپس اپنے پیرنٹس میں, اپنے بہن بھائیوں میں وہ واپس زندگی گزار سکے. So once again, thanks a lot. God bless you all.